ناظرین السلام علیکم، خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے. سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر. ٹی ایف پولیوز کا وزیر آئی ٹی کے ٹی آر کے ہاتھوں آغاز. موبائل کے ذریعے 150 سرکاری خدمات کا حصول، آئندہ سال تک 1000 خدمات کی فراہمی کا عزم. عالمی یوم خواتین تقاریب کے لیے ممکنہ انتظامات کیے جائیں، عہدیداروں کو ریاستی وزیر ناگیشور راؤ کی ہدایت. اضلاع اور اسمبلی حلقہ جات میں تقاریب منعقد کرنے کا اعلان. حلقہ سنی چنل گٹے میں 23 کروڑ روپے کے ترقیاتی کاموں کا قائد مجلس اکبر الدین اویسی کے ہاتھوں افتتاح. شام میں بشر الاسد حکومت کی فوج کے مظالم کے خلاف مسجد دارالشفا میں خلوت نازلہ کا اہتمام. شامی مسلمانوں کی سلامتی کے لیے رقت انگیز دعائیں. شاہ عنایت گنج چاکناواڑہ میں سلنڈر پھٹ پڑا، 4 افراد زخمی، 2 کی حالت نازک. اور بوئن پلی میں چوری کی گاڑیوں میں دوسرے انجن اور چیسیس لگانے کا ریکٹ بے نقاب. 17 موٹر سائیکلیں، 25 RC بک ضبط. ٹاسک فورس پولیس کی کاروائی. سرخیاں آپ نے دیکھی ہیں، بڑھتے ہیں خبروں کی تفصیل کی جانب. آئی ٹی کے ریاستی وزیر کے ٹی رما راؤ نے کہا ہے کہ عام آدمی کو فائدہ نہ ہو ایسی ٹیکنالوجی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. چارشنبے کو ٹی ایف پولیو کی اجرائی کے موقع پر اپنے خطاب میں کے ٹی آر نے کہا کہ اس ایپ کے ذریعے عوام کو 150 سرکاری خدمات حاصل ہوں گی. اس ایپ کے ذریعے ہر جگہ ہر وقت انتظامیہ آپ کے ہاتھ میں رہے گا. انہوں نے بتایا کہ موبائل گورننس کا آغاز کیا گیا ہے. تیلگو اور انگریزی زبان میں یہ ایپ کام کرے گا. کے ٹی آر نے کہا کہ ایپ کے آغاز سے می سیوا والوں کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. ریاست میں 4500 می سیوا مراکز ہیں اور حکومت اس سے جڑے افراد کا خیال رکھے گی. انہیں خصوصی خدمات فراہم کرنے کا موقع دیا جائے گا. کے ٹی آر نے بتایا کہ آئندہ سال تک اس ایپ کے ذریعے 1000 خدمات کی فراہمی حکومت کا مقصد ہے. عوام کو اب کسی بھی طرح کے سرٹیفکیٹ کے لیے دفاتر کے چکر لگانے کی ضرورت نہیں پیش آئے گی. اس موقع پر ڈی جی پی مہندر ریڈی، کمشنر سول سپلائیز کے علاوہ دوسرے عہدیدار بھی موجود تھے. مائی جی ایچ ایم سی لو ఉండే స్పెషాలిటీ ఏంటంటే ఇదివరకు ఒక బర్త్ సర్టిఫికెట్ కావాలన్నా డెత్ సర్టిఫికెట్ కావాలన్నా మనం ఒక ఆఫీస్ చుట్టూ తిరిగే పరిస్థితి ఇప్పుడు అట్లా లేదు. ఇప్పుడు మై జి హెచ్ఎం సి యాప్ లో మీరు జస్ట్ మీ డేట్ ఆఫ్ బర్త్ కీ చేస్తే చాలు, ఆ రోజున్న ఆ రోజు పుట్టిన వాళ్ళందరికీ కూడా హైదరాబాద్లో పుట్టిన వాళ్ళందరి రికార్డ్స్ కూడా ఇట్ పుల్స్ అప్. అందులో మీకు కావాల్సిన సర్టిఫికేట్ మీరు డౌన్లోడ్ చేసుకునే ఒక సౌలభ్యం ఉంది. అంటే సమాచార విప్లవం సాంకేతిక పరిజ్ఞానం అరిచేతిలోనే నిక్షిప్తం చేసుకునే విధంగా, నిజంగా కూడా గవర్నమెంట్ ఇస్ అట్ యువర్ ఫింగర్ టిప్స్ అనే విధంగా మీరు ఆఫీస్కి పోయే పని లేకుండా బ్రహ్మాండంగా ఎక్కడ ఉన్న వాళ్ళు అక్కడే ఒకటే యాప్ ఫోలియో నుంచి 150 సర్వీసులు, అది కరెంటు బిల్లు కానీ వాటర్ బిల్లు కానీ ఓ సర్టిఫికెటే కానీ ల్యాండ్ రికార్డే కానీ లేదా ఏదైనా డిస్ట్రెస్ ఉంటే హాకై లాంటి అప్లికేషనే కానీ, సివిల్ సప్లైస్ ఇప్పుడే ఆనంద్ గారు చెప్పారు దాన్ని కూడా ఇంటిగ్రేట్ చేసిన తర్వాత, రేషన్ కానీ పబ్లిక్ డిస్ట్రిబ్యూషన్ సిస్టమ్ కానీ అన్నింటినీ సామాన్యుడి అరచేతిలో పెట్టే ఒక ప్రయత్నమే ఈ ఎం గవర్నెన్స్ అనే మొబైల్ గవర్నెన్స్ అనే యాప్ని ఈరోజు మనం లాంచ్ చేయడం, ఈ టీఆర్ ఫోలియోని కూడా లాంచ్ చేయడం. ریاستی وزیر برائے بہبود خواتین و اطفال ٹی ناگیشور راؤ نے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ 8 مارچ کو عالمی یوم خواتین کے موقع پر ضلع اور اسمبلی حلقہ جات میں تقاریب منعقد کی جائیں. سیکرٹریٹ میں تقاریب کمیٹی کے ارکان کے ساتھ منعقدہ اجلاس میں ریاستی وزیر نے کہا کہ تقاریب کے لیے درکار فنڈز حکومت فراہم کرے گی. حیدرآباد میں سرکاری تقریب للت کلا تھورانم میں منعقد کرنے کے لیے عہدیداروں کو جائزہ لینے کی ہدایت دی گئی ہے. ریاستی وزیر نے کہا کہ رات 8 بجے تک تقریب کا اختتام ہو جانا چاہیے تاکہ تقریب میں شرکت کرنے والی خواتین کو مشکلات پیش نہ آئیں.
ریاستی وزیر نے تقاریب میں شرکت کرنے والی خواتین کو تمام سہولتیں فراہم کرنے کی بھی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 2 مارچ کو ایک بار پھر اجلاس منعقد کرتے ہوئے پروگرام کو خطیت دی جائے گی۔ تلنگانہ کے وزیراعلی کے چندر شیکھر راؤ نے عوام کو ہولی کی مبارکباد دی ہے۔ اپنے پیام میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ رنگوں کا یہ تہوار عوام کی زندگیوں میں خوشیاں لے کر آئے گا اور بھائی چارے کے ساتھ یہ تہوار منایا جائے گا۔ ایک اور پیام میں وزیر اعلیٰ نے کانچی کاماکوٹی پیٹم کے جنندر سرسوتی کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ انہوں نے اپنے پیام میں کہا کہ ان کی خدمات ناقابل فراموش ہیں۔ انہوں نے کانچی پیٹم کی ترقی کے لیے کئی اقدامات کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے ان کی آخری رسومات میں تلنگانہ کی طرف سے شرکت کے لیے انڈومنٹ کے ایک سینئر عہدیدار کو روانہ کرنے کی ہدایت دی ہے۔ ٹی آر ایس کے رکن کونسل پی راجیشور ریڈی نے کہا کہ کانگریس ماضی کی تاریخ بن چکی ہے لیکن مستقبل صرف ٹی آر ایس پارٹی کا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے راجیشور ریڈی نے کہا کہ بس یاترا پر عوام کا خاص رد عمل نہ ملنے سے کانگریس قائدین بوکھلاہٹ کا شکار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس لیے کسان سمیتی کو روڈی سمیتی کہا جا رہا ہے۔ کانگریس کی سوچ ہی روڈی کی طرح بن چکی ہے۔ ٹی آر ایس رکن کونسل نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے وزیر اعظم پر کوئی شخصی ریمارکس نہیں کیے۔ کسانوں کے لیے جو قدم اٹھائے جا رہے ہیں اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ٹی آر ایس پارٹی اب بھی وزیر اعلیٰ کے اس ریمارکس پر قائم ہے کہ مرکز نے ریاست کے لیے کچھ نہیں کیا ہے۔ راجیشور ریڈی نے کہا کہ بی جے پی اس معاملے میں کئی بار جھوٹ بول چکی ہے، اس لیے چیلنج کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ دوسری طرف تلنگانہ بی جے پی کے صدر ڈاکٹر لکشمن نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ اپنے ہوش و حواس کھو چکے ہیں اور وہ اپنی حد بھی پار کر رہے ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وعدہ خلاف بھی کرنے والے کسی آر کی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ وہ وزیر اعظم کے خلاف غیر اخلاقی ریمارکس کریں۔ انہوں نے کہا کہ کے سی آر کی حکومت بدعنوان اور خاندانی ہے۔ لکشمن نے کہا کہ اپنی خامیوں کو چھپانے کے لیے مرکزی حکومت کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ بی جے پی لیڈر نے کہا کہ کے سی آر میں اگر ہمت ہے تو وہ کھلے مباحث کے لیے آگے آئیں۔ کل تک مرکز کی تعریف کرنے والے کے سی آر جس طرح مرکزی فنڈز کو منتقل کیا ہے اس طرح وہ بھی تبدیل ہو چکے ہیں۔ لکشمن نے کہا کہ دلی میں بلی کی طرح رہنے والے کے سی آر اب کیوں دہاڑ رہے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ وزیر اعظم کے خلاف جو ریمارکس کیے گئے ہیں اس پر فوری معافی مانگیں۔ ریاست میں انٹرمیڈیٹ امتحانات کا 4 شنبے سے آغاز ہوا۔ سال اول کے پہلے دن 461516 طلباء نے شرکت کی۔ 20844 طلباء غیر حاضر رہے۔ نقل نویسی کے دوران 3 طلباء کو پکڑا گیا۔ انٹرمیڈیٹ امتحانات کے لیے جملہ سال دومم کے بشمول 963546 طلباء شرکت کر رہے ہیں۔ ریاست بھر میں امتحانات کے لیے 1294 مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ امتحانی مراکز کے پاس امتناعی احکام بھی نافذ کیے گئے ہیں۔ 1 منٹ تاخیر سے پہنچنے والوں کو امتحان لکھنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ پولیس کی طرف سے بھی غیر معمولی انتظامات کیے گئے ہیں۔ پہلا پرچہ پرامن طور پر اختتام کو پہنچا۔ دوسری طرف بورڈ آف انٹرمیڈیٹ کی طرف سے جاری ایک پریس نوٹ میں بتایا گیا ہے کہ 2 مارچ کو انٹر سال دوم کا سیکنڈ لینگویج امتحان مقررہ تاریخ کو ہی منعقد ہوگا۔ بورڈ کے مطابق انٹر سال دوم کے سیکنڈ لینگویج کے امتحان کی تاریخ میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے۔ امتحان 2 مارچ بروز جمعے کو ہی منعقد ہوگا۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے بلدی ڈویژن بارکس کے مختلف علاقوں میں مجلس کی تجاویز و نمائندگی پر منظور کروائے گئے 23,36,00,000 روپے کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ چنان گٹے کے مجلسی ذمہ داروں، سرگرم کارکنوں اور اراکین بلدیہ و سرکاری عہدیداروں کے ہمراہ قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے بانڈلہ گوڑے میں 11,50,000,000 روپے کی لاگت سے تعمیر کیے جانے والے ایک نئے ذخیرے آب کا سنگ بنیاد رکھنے کے علاوہ نوری نگر، احمد نگر، محمد نگر، خوبا کالونی، غوث نگر، سعادت نگر، حسین نگر، بانڈلہ گوڑا، ملت نگر اور راجیو گاندھی نگر کا تفصیلی پیدل دورہ کرتے ہوئے BT اور CC روٹ آبی سیوریج پائپ لائنز کی تنصیب کے ساتھ دیگر ڈیولپمنٹ ورکس کا بھی افتتاح انجام دیا۔
عوام کی کثیر تعداد اس موقع پر موجود تھی جو چندران گٹے میں بے مثال ترقیاتی کام کروانے پر قائد مجلس اکبر الدین اویسی کا شکریہ ادا کر رہے تھے. جگہ جگہ قائد مجلس کا پرجوش خیر مقدم کیا گیا. ٹی آر ایس پارٹی نے صدر پی سی سی اتم کمار ریڈی سے کسانوں سے معافی مانگنے کا مطالبہ کیا ہے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے رکن اسمبلی سی پربھاکر نے کہا کہ کانگریس پارٹی کی بس یاترا کو لے کر پارٹی قائدین میں ہی اتفاق نہیں ہے. اس بس یاترا سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. کانگریس اپوزیشن کے عہدے سے بھی محروم ہو جائے گی. چیف وپ پی سدھاکر نے کہا کہ عوام اس بس یاترا پر بھروسہ نہیں کریں گے. حکومت کو نشانہ بنانے والے اتم کمار ریڈی کو کالیشورم آ کر بات کرنی چاہیے. عوام کانگریس کے بارے میں اچھی طرح جانتے ہیں اس لیے ان پر بھروسہ نہیں کریں گے. رکن کونسل بی وینکٹیشورلو نے کہا کہ امداد اسکیم کو ووٹ خریدنے کی اسکیم کہہ کر اتم کمار ریڈی نے کسانوں کی توہین کی ہے. انہیں ریاست کے کسانوں سے معافی مانگنی چاہیے. ایک اور رکن اسمبلی بھوپال ریڈی نے کہا کہ 2 لاکھ روپے کا قرض معافی کا اعلان کرنے پر کانگریس قائدین کے خلاف دھوکہ دہی کا مقدمہ درج کرنا چاہیے. قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے بنڈلہ گوڑہ دورے کے دوران غوث نگر کے مجلسی کارکن محمد نور مرحوم کے پسماندگان سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں پرسہ دیا. قائد مجلس اکبر الدین اویسی جو کہ یتیموں کے سر پر ہاتھ رکھنے کے لیے جانے جاتے ہیں انہوں نے محمد نور کے معصوم بچوں کے لیے خطیر رقم بھی ڈپازٹ کروائی ہے. ایران کے حمایتی شام کے صدر بشار الاسد کی فوج کی طرف سے شام کے مظلوم عوام پر وحشیانہ بمباری اور مظالم کے خلاف 4 شنبے کو مسجد دارالشفا میں دعائے قنوت نازلہ کا اہتمام کیا گیا. سینکڑوں فرزندان توحید نے مسجد میں نماز فجر ادا کرتے ہوئے اشکبار آنکھوں سے معصوم شامی مسلمانوں کی سلامتی کے لیے رقت انگیز دعائیں کی. مولانا حسام الدین ثانی جعفر پاشا نے اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ قوم کا درد رکھنے والوں نے نماز فجر ادا کرتے ہوئے شامی مسلمانوں کے لیے دعا کی ہے اور ملوکین سے اظہار تعزیت کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم بھلے ہی کچھ نہ کریں لیکن دعا کی طاقت کے ذریعے شامی مسلمانوں کے لیے مدد کی دعا کر سکتے ہیں. انہوں نے مسلمانوں سے گھروں میں بھی اپنے بیوی بچوں کو شامی مسلمانوں کے لیے دعاؤں کی درخواست کی. مولانا محمد نصیر الدین نے اس موقع پر کہا کہ دنیا میں شام ایسا ملک بن چکا ہے جو اپنے ہی عوام پر مظالم ٹھا رہا ہے. مولانا نصیر الدین نے جمعہ کی نماز کے موقع پر بھی شام کے مسلمانوں کی سلامتی کے لیے قنوت نازلہ کے اہتمام کی اپیل کی. واضح ہے کہ شام کے مشرقی غوطہ میں ایران کے حمایتی بشار الاسد کی فوج کی طرف سے جاریہ بمباری میں اب تک 560 شامی شہری بشمول 200 سے زائد کمسن بچے جاں بحق ہو چکے ہیں. دارالشفا کی جامع مسجد 4 شنبے کو فجر کی نماز کے موقع پر تنگ دامنی کا شکوا کر رہی تھی. کانسٹیبلس کی تربیت مکمل کرنے والے 355 کانسٹیبل کی پاسنگ آؤٹ پریڈ 4 شنبے کو اے آر ہیڈ کوارٹر پیٹلا برج میں منعقد ہوئی. وزارت داخلہ کے سیکرٹری راجیو ترویدی نے اس موقع پر پریڈ کی سلامی لی. انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ پولیس ملازمت بھی سماجی خدمت کی طرح ہے. انہوں نے 9 ماہ کی تربیت مکمل کرنے والے کانسٹیبلس کو مبارکباد دی اور فرض شناسی و ذمہ داری کے ساتھ خدمات کی انجام دہی کا مشورہ دیا. اس موقع پر کمشنر پولیس وی وی سرینواس راؤ، ایڈیشنل کمشنر پولیس شیوا پرساد، ایڈیشنل کمشنر کرائم سوتی لکڑا اور دوسرے اعلی عہدیدار بھی موجود تھے. امریکی سفیر نے آج 7 گنبد کا دورہ کیا. امریکی سفیر کے ہمراہ آغا خان فاؤنڈیشن کے عہدیدار بھی موجود تھے. بتایا گیا کہ سفیر امریکہ کینیت جسٹر نے گنبدان قطب شاہی کی فن تعمیر کی ستائش کی. صدر مجلس بیرسر اسد الدین اویسی کی صدارت میں جمعہ 2 مارچ کو بعد نماز مغرب میدک کے چلڈرنز پارک پر جلسے تحفظ شریعت و اصلاح معاشرہ منعقد ہوگا. اس جلسے کو معتمد صدر مجلس علماء دکن مولانا سید قبول بادشاہ شتاری، سیکرٹری آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، صدر ریاستی جمعیت علماء مولانا حافظ پیر شبیر احمد، امیر امارت ملت اسلامیہ مولانا محمد حسام الدین ثانی جعفر پاشا، امیر ریاستی جماعت اسلامی حامد محمد خان، مولانا سید اولیا حسینی مرتضیٰ
రజా పాషా, మౌలానా అహ్మద్ అల్ హుస్సేనీ సయ్యిద్ కాదరీ, అమీర్ రియాసతీ జమ్యత్ అహ్లె హదీస్ మౌలానా సఫీ అహ్మద్ మదనీ, సదర్ మహదవియా అకాడమీ మౌలానా మసూద్ హుసేన్ ముష్తేదీ వ దూసరే భీ ఖితాబ్ కరేంగే. سعودی عرب میں جاری ہندوستانی فیسٹیول جنادریہ میں ریاست تلنگانہ کا سٹال ہر عام و خاص کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے. ہندوستانی وزیر خارجہ سشما سوراج نے اس ایک ماہ طویل فیسٹیول کا دارالحکومت ریاض میں افتتاح انجام دیا تھا. ہندوستانی سفیر برائے سعودی عرب احمد جاوید کی کوششوں بہتر منصوبہ بندی کے سبب ہندوستان کی تمام 29 ریاستوں کو اس فیسٹیول میں اپنے سٹالز لگانے کا موقع فراہم کیا گیا ہے. ہندوستان کی متنوع تہذیب، ثقافت، تاریخی ورثے اور تاریخی عمارتوں کے علاوہ عصری ترقی کی جھلک کو اس میں پیش کیا گیا. ہندوستان کے وزیر فائنانس ارون جیٹلی کے علاوہ کئی ہندوستانی قائدین نے اس فیسٹیول کا مشاہدہ کیا ہے. سعودی عرب کے مقامی شہریوں و مختلف علاقوں کے این آر آئیز کی بڑی تعداد نے فیسٹیول کا مشاہدہ کیا اور اپنے تاثرات بیان کیے. تلنگانہ اسٹال کے میڈیا کوآرڈینیٹر باسط ابو ماز نے بتایا کہ ہندوستان کی ہر ریاست کو 2-2 دن دیے گئے جبکہ تلنگانہ کو 5 دن دیے گئے. اس کی بنیادی وجہ تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے بالخصوص حیدرآبادی این آر آئیز کی مختلف تنظیموں نے اپنے طور پر تلنگانہ کی ہمہ جہتی و تہذیبی ترقی کی جو جھلک پیش کی ہے اس کی ستائش کرتے ہوئے منتظمین نے تلنگانہ اسٹال کو یہ منفرد اعزاز عطا کیا ہے. تاریخی چار مینار، لاڑ بازار، مکہ مسجد، گنبدانہ قطب شاہی، عثمانیہ یونیورسٹی، سائبر ٹاور، ہائی ٹیک سٹی، حیدرآباد کی طرز زندگی، تہذیبی سرگرمیوں کو اس فیسٹیول میں اجاگر کیا گیا. ہندوستانی سفارتخانے کے سیکنڈ سیکرٹری ارون فیسٹیوال نے بتایا کہ حیدرآبادی این آر آئیز نے جس لگن و محنت کے ساتھ اپنی ریاست تلنگانہ کے سٹائل کی تزئین کی ہے وہ قابل ستائش ہے. تلنگانہ ٹاؤن پلاننگ ٹیکنیکل اسٹاف ایسوسی ایشن کی ڈائری کی دارالسلام میں صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے رسم اجرا انجام دی. اس موقع پر ایسوسی ایشن کے نمائندے اقبال اور ناگیشور راؤ بھی موجود تھے. ڈائری کے سر ورق پر سوچھ تلنگانہ کو نمایاں کیا گیا ہے. سلطان بازار پولیس نے ایک آٹو رکشہ سے 12 لاکھ روپے کے نوٹ ضبط کیے ہیں. اے سی پی سلطان بازار پولیس چکرورتی نے میڈیا کو بتایا کہ 4 شنبے کے صبح قریب 11 بجے سب انسپکٹر آصف نگر پولیس وینکٹیشور راؤ عثمانیہ میڈیکل کالج کوٹھی سے گزر رہے تھے کہ انہوں نے ایک آٹو رکشہ میں مشتبہ بیگ کو دیکھ کر آٹو رکشہ کانسٹیبل راجو کی تلاشی لی. بیگ 10-10 روپے کے نوٹ سے بھرے ہوئے تھے. انہوں نے شبہ ظاہر کیا کہ ضبط شدہ نوٹوں کو کمیشن کے اساس پر تبدیل کرنے کے لیے منتقل کیا جا سکتا ہے. انہوں نے مزید بتایا کہ ضبط شدہ نوٹس آر بی آئی اور محکمہ انکم ٹیکس کے حوالے کر دیے جائیں گے. پولیس اس واقعے کی مزید تحقیقات کر رہی ہے. چاکناواڑہ شایانہ گنج کے علاقے میں ایک سلنڈر بلاسٹ ہونے سے 4 افراد زخمی ہوئے ہیں. اس واقعے میں 27 سالہ بندو دیوی، 5 سالہ انچیت کی حالت نازک بتائی جاتی ہے. 3 سالہ سشیلا اور اس کے پڑوس میں رہنے والی لڑکی معمولی طور پر جھلس گئے ہیں. تفصیلات کے مطابق 4 شنبے کی صبح کے اوقات میں سلنڈر سے گیس خارج ہونے سے واقعہ پیش آیا جس میں 2 پڑوسیوں کے مکانوں کی چھتیں اڑ گئیں جو ٹین کی تھیں. بندو دیوی کے مکان کے شیشے ٹوٹ گئے اور مکان کو آگ بھی لگ گئی. پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے زخمی افراد کو دواخانہ منتقل کیا ہے جبکہ سلنڈر کی جانچ کے لیے فورنسک لیبورٹری منتقل کیا گیا ہے. اس موقع پر پولیس نے انڈین گیس کے ذمہ داروں کو بھی طلب کرتے ہوئے پوچھ تاچھ کی ہے. میرشل رنگ روڈ پر تیز رفتار بے قابو کار الٹ کر شعلا پوش ہو گئی. اس واقعے میں کار چلانے والے شخص کرشماتی طور پر بچ گیا. حادثے کا شکار کسرا سے گھٹ کے سر یہ کار جا رہی تھی. وہ روڈ ڈیوائڈر کو ٹکر دینے کے بعد 3 بار الٹ کر شعلوں میں تبدیل ہو گئی. ٹریفک پولیس نے فائر بریگیڈ کو طلب کیا اور کار چلانے والے شخص کو باہر نکالا جو جھلس گیا تھا. پولیس نے زخمی شخص کو علاج کے لیے ایسی آئی ایل ہاسپٹل منتقل کیا ہے اور اس واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے. స్పీడ్ కంట్రోల్ కాకనే మధ్యలో ఉన్న డివైడర్ని గుద్దుకొని 3 పల్టీలు కొట్టి కింద పడిపోయింది. కారు పడిపోయి తర్వాత బర్నింగ్ అయింది సార్. కారు బర్నింగ్ అయినప్పుడు ఒక డోర్ కుల్ ఉన్నప్పుడు సగం తలకాయ బయటకు ఉంది. మేమంతా గుంజుకొని బయటకు తెచ్చుకున్నాము. తెచ్చుకొని అంబులెన్స్కు ఫైర్కు వీళ్ళందరూ ఫోన్ చేసే లోపు వాళ్ళంతా వచ్చారు. అంబులెన్స్ వేసి బాడీని పంపి ఇంజూర్డ్ పర్సన్ హాస్పిటల్ పంపించేసి. టాస్క్ ఫోర్స్ పోలీస్ నే కార్ఖానే పర్ ధావా కియా హై. بتایا گیا ہے کہ کارخانے پر چھاپہ مار کر بوئن پلی سے 5 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے.
ملزمین پرانی موٹر سائیکلوں کو کم دام پر خرید کر اس کے انجن اور چیسیز کو مسروخہ موٹر سائیکلوں میں نصب کر کے اسے فروخت کیا کرتے تھے۔ پولیس نے ملزمین کے قبضے سے 17 موٹر سائیکلیں اور 25 آر سی بکس برآمد کر لی ہیں۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ ٹی ایف پولیوز کا وزیر آئی ٹی کے ٹی آر کے ہاتھوں آغاز، موبائل کے ذریعے 150 سرکاری خدمات کا حصول، آئندہ سال تک 1000 خدمات کی فراہمی کا عزم۔ عالمی یوم خواتین تقاریب کے لیے ممکنہ انتظامات کیے جائیں، عہدیداروں کو ریاستی وزیر ناگیشور راؤ کی ہدایت، اضلاع اور اسمبلی حلقہ جات میں تقاریب منعقد کرنے کا اعلان۔ حلقہ سنی چنال گٹے میں 23 کروڑ روپے کے ترقیاتی کاموں کا قائد مجلس اکبر الدین اویسی کے ہاتھوں افتتاح۔ شام میں بشر الاسد حکومت کی فوج کے مظالم کے خلاف مسجد دارالشفا میں خلوت نازلہ کا اہتمام، شامی مسلمانوں کی سلامتی کے لیے رقت انگیز دعائیں۔ شاہ عنایت گنج چاکناواڑا میں سلنڈر پھٹ پڑا، 4 افراد زخمی، 2 کی حالت نازک۔ اور بوئن پلی میں چوری کی گاڑیوں میں دوسرے انجن اور چیسیس لگانے کا ریکٹ بے نقاب، 17 موٹر سائیکلیں، 25 آر سی بک ضبط، ٹاسک فورس پولیس کی کارروائی۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔